مولا مشکل کشا کے روزے پہ لے کے جا رہے ہیں صدیل افطاری کے لیے. کل سحری کی گئی تھی اور جن مومنی مومنات نے حصہ لیا ان سب کے لیے دعائیں اور دعاؤں کے لیے کہا انہوں نے اپنے مرحومین کے لیے اور اپنے لیے. میں دعا دوں ان سب کے لیے انشاءاللہ اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول کرے. یہ افطاری کی لائن لگی ہوئی ہے, یہ ہمارا موقع پہ اور یہاں پہ ہم لحاظ جو ہے تقسیم کرنے جا رہے ہیں.